اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الناس انما انا لکم نذیر مبین۔ قل آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، یا ایہا الناس، یا ایو اے، الناس لوگو، انما بے شک، یقیناً، آنا میں، لکم تمہارے لیے، آپ کے لیے، نذیر ڈرانے والا ہوں یا خبردار کرنے والا ہوں، مبین وضاحت کے ساتھ، کھلم کھلا۔ قل آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، یا ایہا الناس اے لوگو، انما بے شک، انا میں، لکم نذیر مبین تمہیں وضاحت کے ساتھ خبردار کرنے والا ہوں۔ اس پہ عنوان لگائیں، اس آیت پہ، فریضہ نبوت، فریضہ نبوت۔ نبوت کا فریضہ یہی ہے کہ وہ مخلوق خدا کو جہنم سے ڈرائے، اللہ تعالیٰ کا خوف اور خشیت ان کے دلوں میں پیدا کرے۔ اس پہ عنوان لگائیں، فریضہ نبوت۔ قل آپ فرما دیجئے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، یا ایہا الناس اے لوگو۔ الناس کے اندر اہل ایمان اور کفار سبھی شامل ہیں، یہ خطاب عام ہے، خاص نہیں، خطاب عام۔ انما انا لکم، بے شک میں تمہیں، نذیر خبردار کرنے والا ہوں، مبین وضاحت کے ساتھ، کھلم کھلا۔ فالذین آمنوا، پھر جو لوگ، فا مانے پھر، الذین جو لوگ، آمنوا ایمان لے آئے، وعملوا اور انہوں نے کیے، الصالحاتی نیک کام، لہم تو ان کے لیے، مغفرت، مغفرت ہوگی، بخشش ہوگی، ورزق اور روزی ہوگی یا رزق ہوگا، کریم عزت والا۔ پھر وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، نیک اعمال کیے، لہم تو ان کے لیے، مغفرت مغفرت ہوگی، بخشش ہوگی، ورزق کریم اور عزت والی روزی ہوگی۔ فالذین، اس پر عنوان لگائیں، مستفیدین، یعنی فائدہ اٹھانے والے، مستفیدین، مستفید ہونے والے۔ نبوت کا فریضہ تھا لوگوں کو خبردار کرنا، ان کو حقیقت بتلا دینا، ان کو نفع نقصان بتلا دینا، اور خطاب عام تھا جس کے اندر اہل ایمان اور کفار سبھی شامل تھے۔ اب کچھ ایسے ہوں گے جو استفادہ کریں گے، جو فائدہ اٹھا لیں گے، وہ مستفیدین ہیں، اور کچھ وہ ہوں گے جو فائدہ نہیں اٹھائیں گے، انکار کر دیں گے۔ سب سے پہلے مستفیدین کا ذکر ہے، فالذین، مستفیدین، پس وہ لوگ، آمنو جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحاتی اور انہوں نے نیک کام کیے، لہم تو ان کے لیے، مغفرت بخشش ہوگی، ورزق کریم اور عزت والی روزی ہوگی۔ والذین اور وہ لوگ، سعوا جنہوں نے کوشش کی، سعوا جنہوں نے سعی کی، صفا مروہ کے درمیان سعی کرتے ہیں، سعی کا معنی دوڑ لگانا،
कोशिश करना। फसआउ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ तेजी से आओ, जल्दी से आओ। तो साउ का माना कोशिश करना भी होता है, इसको उर्दू में दौड़ धूप भी कहते हैं। अल्लदीना, और जिन लोगों ने साउ कोशिश की, फी आयातिना हमारी निशानियों में, मुआजिजीना, फी माने में, आयात माने निशानियां, ना माने हमारी, हमारी निशानियों में, मुआजिजीना आजिज करने के लिए या नीचा दिखाने के लिए, दोनों माने आप कर सकते हैं। मुआजिजीना आजिज करने के लिए या नीचा दिखाने के लिए। उलाइका यही लोग, अस्हाबुल जहीम जहन्नम वाले हैं। अस्हाब माने वाले, जहीम माने जहन्नम, यही लोग जहन्नम के बासी हैं। वल्लदीना, और जिन लोगों ने साउ दौड़ धूप की, कोशिश की, फी आयातिना हमारी निशानियों में, मुआजिजीना नीचा दिखाने की या आजिज करने की। उलाइका यही लोग, अस्हाबुल जहीम जहन्नम वाले हैं। यहां पर आयात से पहले इब्ताल का लफ्ज लिखें आप, इब्ताल बातिल करना, बातिल से तवा के साथ है। फी इब्ताली आयातिना हमारी आयात को बातिल करने में कोशिश करते हैं। फी इब्ताली आयातिना, और अल्लज़ीना साऊ के नीचे लिखें, उन्वान लगाएं, मुनकिरीन। फल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात ये मुस्तफीदीन थे। वल्लज़ीना साऊ फी आयातिना, इनको मुनकिरीन का उन्वान भी आप लगा सकते हैं और महरूमीन का उन्वान भी लगा सकते हैं। महरूमीन महरूम लोग हैं और इनकार करने वाले। और वो लोग जिन्होंने कोशिश की, फी आयातिना ए फी इब्ताली आयातिना हमारी आयात को बातिल करने में, बातिल करने में लगे रहे, हमारी आयात को फासिद करने में। मुआजिजीना इस हाल में कि वो आजिज करने वाले हैं या नीचा दिखाने वाले हैं। क्या मतलब, वाकई नीचे दिखा सकते हैं या आजिज कर सकते हैं? नहीं, लेकिन अपने जाम में, अपने गुमान में वो यही समझते थे कि हम इनको नीचा दिखा देंगे, अहले ईमान को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो मुआजिजीन के आगे आप लिखें फी जामिहिम, अपने जाम के मुताबिक, अपने गुमान के मुताबिक, अपने जन के मुताबिक। फी जामिहिम जाम। वल्लदीना, और वो लोग, साउ फी आयातिना जिन्होंने कोशिश की, सही की, दौड़ धूप की हमारी आयात को बातिल करने में। फी इब्ताली आयातिना, मुआजिजीना इस हाल में कि वो आजिज करने वाले हैं या नीचे दिखाने वाले हैं, अपने गुमान के मुताबिक। या अपने गुमान के मुताबिक का तर्जमा फी जामिहिम का कर रहा हूं, इसको आप ब्रैकेट में बंद करेंगे। उलाइका अस्हाबुल जहीम, यही लोग जहन्नम वाले हैं, जहन्नम के बासी हैं। ये मुआजिजीना, ये हाल बनेगा, हालत नस्बी में है, साऊ की वाव जमीर से। साऊ में जो फाइल की जमीर है वाव। वो लोग कोशिश करते हैं इस हाल में कि वो आजिज करने वाले। और ये साऊ असल में सायुन से है, सीन आइन या, इसका हरूफ असली है सीन आइन या। असल में था सायु, सायु, या मुतहर्रिक मा कबल मफ्तू, काला के कानून से या को अलिफ से बदल दिया, ये बन गया साऊ। अलिफ भी साकिन था, वाव भी साकिन था, इल्तिकाए साकिनैन हुआ, पहला मद्दा था उसको गिरा दिया, साऊ बन गया।
دو قانون لگے۔ والذین سعوا فی آیاتنا، اور جو لوگ کوشش کرتے ہیں یا جن لوگوں نے کوشش کی، فی آیاتنا اے فی ابطالی آیاتنا، ہماری آیات کو باطل کرنے میں، معاجزینا، اس حال میں کہ وہ عاجز کرنے والے ہیں، نیچے دکھانے والے ہیں، فی زعمہم، اپنے زعم کے مطابق، اپنے گمان اور اپنے خیال کے مطابق، اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ جہنمی ہیں۔ یہاں پر نذیر یہ موصوف ہے پہلی آیت میں، اور مبین اس کی صفت ہے۔ یہ موصوف صفت مل کر یہ آنا کی خبر بنیں گے۔ اور فالذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ مبتدا ہے، لہم یہ پھر خبر ہے بعد والے کے لیے، مغفرت و رزق یہ مبتدا ہے، مغفرت و رزق مبتدا اپنی خبر مقدم لہم سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر پھر یہ خبر ہے فالذین کے لیے۔ والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین یہ مبتدا ہے، پھر اولئک پھر مبتدا ہے، اصحاب الجحیم یہ اولئک کی خبر ہے، پھر مبتدا خبر مل کر یہ پھر خبر بن جائے گی الذین سعوا فی آیاتنا کی۔ اور یہاں پر قل فعل امر ہے، انت ضمیر فاعل ہے، فعل فاعل مل کر یہ قول بن جائے گا۔ یا ایہا الناس یہ ندا ہے، انما انا لکم نذیر مبین یہ پورا جملہ جواب ندا ہے، ندا اپنے جواب ندا کے ساتھ مل کر یہ مقولہ بن جائے گا قول کے لیے۔ یا ایہا الناس انما انا لکم نذیر مبین، اس میں فریضہ نبوت کا بیان کیا گیا ہے۔ نبوت کا فریضہ کیا ہے؟ فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ ورزق کریم، یہاں پر مستفیدین کا انجام ہے۔ مستفیدین کا کیا انجام ہے؟ والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم، یہاں محرومین کا یا منکرین کا انجام ہے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ جی ریکارڈنگ روک دیں۔